اپنے ہی نہیں جو نبیوں کے سردار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں۔ اپنے ہی نہیں جو نبیوں کے سردار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، فقد قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوشک ان یأتی علی الناس زمان لا یبقى من الاسلام الا اسمه ولا يبقى من القرآن إلا رسمه أو كما قال صلى الله عليه وسلم۔ حضرات گرامی قدر، اس وقت میں نے آپ کے سامنے ایک لمبی حدیث کا چھوٹا سا حصہ تلاوت کیا ہے، جس میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے امت کے اندر بعد کے زمانے میں پیش آنے والی ایک حالت کا تذکرہ کیا ہے۔ چنانچہ آپ نے اس حدیث مبارکہ میں فرمایا کہ لوگوں پر ایک زمانہ ایسا آئے گا جس میں اسلام میں سے کچھ باقی نہ رہے گا مگر اس کا نام، اور قرآن میں سے کچھ باقی نہ رہے گا مگر اس کے حروف اور نقوش۔ غور کرنے کی بات ہے، اور آج لگتا ہے ایسا کہ وہ زمانہ آ چکا ہے یا قریب ہے کہ آ جائے۔ آج اہل اسلام میں سے اکثریت کا حال یہی نظر آتا ہے، وہ اسلام کے صرف نام ہی نام سے تعلق رکھتے ہیں اور حقیقت سے کوئی واسطہ نہیں، اور اسلامی اعمال میں سے بھی دیکھا جاتا ہے کہ صرف اوپری اور سطحی و سرسری طور پر انجام دینے کا رواج پایا جا رہا ہے، اور ان کی واقعیت اور حقیقت اور ان کی باطنی کیفیت اور حالت کی طرف کوئی توجہ نہیں۔ علامہ اقبال نے بہت پہلے اس کا شکوہ کیا اور یوں فرمایا تھا، رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی۔ نماز کتنی عظیم ترین عبادت ہے، مگر نماز کا حال ہمارے زمانے میں کیا ہے؟ علامہ اقبال نے آج کی نمازوں کا نقشہ بھی کھینچا ہے۔ انہوں نے کہا، مسجد مرثیہ خواہ ہیں کہ نمازی نہ رہے، یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے۔ علامہ اقبال پہلے مصرے کی تشریح دوسرے مصرے سے کر رہے ہیں۔ پہلے مصرے میں انہوں نے کہا کہ مسجدیں مرثیہ خواہ ہیں کہ نمازی نہ رہے، حالانکہ مسجدوں میں بہت سے لوگ نمازی نظر آتے ہیں۔ لہذا اس اشکال کا جواب دیا دوسرے مصرے میں، اور انہوں نے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اوصاف حجازی والے لوگ نہ رہے، وہ خشوع والے، وہ خضوع والے، وہ اخلاص والے، وہ للہیت والے، وہ اللہ سے تعلق والے، باقی نمازیں پڑھنے والے تو موجود ہیں، لیکن نماز کی اصلیت اور نماز کی حقیقت سے لوگ کوئی تعلق نہیں رکھتے۔ یاد رکھیں کہ ایمان و اعمال میں سے ہر چیز وہی مقبول ہوتی ہے جو اپنی حقیقت کے ساتھ پائی جاتی ہے۔ صرف نام اور رسم کافی نہیں ہے، حقیقت کا پایا جانا بھی ضروری ہے۔ جب اسلام اور ایمان ہمارے قلب میں آئے تو اس کی کچھ کیفیات ہیں، اس کے کچھ حالات ہیں، کچھ اس کے احوال ہیں، کچھ اس کے اطوار ہیں، کچھ اس کا انداز ہے، کچھ اس کے اخلاق ہیں۔ یہ سب چیزیں جب پائی جائیں گی تو سمجھا جائے گا کہ ایمان اپنی حقیقت کے ساتھ پایا جا رہا ہے۔ ایک صحابی کا قصہ سناتا ہوں۔
جن کا نام تھا حضرت حارثہ بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ۔ ایک مرتبہ وہ کہیں تشریف لے جا رہے تھے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے ان کا گزر ہوا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حارثہ بن مالک سے پوچھا، کیف اصبحت یا حارثہ، اے حارثہ تم نے صبح کیسے کی، یعنی تمہارا کیا حال ہے۔ اور عربی زبان میں کسی کی خیر خیریت پوچھنے کا ایک انداز ہوتا ہے، کیف اصبحت، جیسے ہم لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی کیا حال ہے، یا یوں کہتے ہیں کہ کیسے گزر رہی ہے۔ جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے خیریت معلوم کی تو حضرت حارثہ بن مالک نے جواب میں عرض کیا، اصبحت مؤمنا حقا، یا رسول اللہ میں نے پکے و سچے ایمان کے ساتھ میں صبح کیے۔ ہم لوگوں میں سے کسی سے پوچھا جائے کہ کیا حال ہے تو جواب دینے کے لیے ہم سوچتے ہیں کہ کیا جواب دیں، طبیعت ٹھیک ہے، صحت اچھی ہے، دنیا میں آرام سے ہوں، کھانا پینا مل رہا ہے، ہم کہتے ہیں کہ خیریت ہو گئی۔ لیکن صحابہ کا حال تھا اور عجیب حال تھا کہ وہ اس سوال کے جواب میں اپنے ایمان و اعمال کو ٹٹولتے تھے۔ اس لیے حضرت حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب کے اندر یہ بات کہی، اصبحت مؤمنا حقا۔ اس میں حضرت حارثہ نے اپنے مومن ہونے کا دعویٰ کیا اور کہا کہ میں نے پکے و سچے ایمان کے ساتھ میں صبح کی۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے اس جواب پر پھر ان سے پوچھا اور کہا، انظر ماذا تقول فإن لكل شيء حقيقة وما حقيقة إيمانك، دیکھ لینا کہ کیا کہہ رہے ہو، کیونکہ ہر چیز کی ایک حقیقت ہوتی ہے، یہ بتاؤ کہ تمہارے ایمان کی کیا حقیقت ہے، یعنی تم جو کہتے ہو کہ میں پکا و سچا مومن ہوں تو تمہارے اس ایمان کی حقیقت کیا ہے، تم نے اس سے کیا سمجھا ہے۔ اس پر ان صحابی نے جواب کے اندر چند باتیں فرمائی، انہوں نے کہا، قد عزفت نفسی عن الدنیا واسحرت لذلك لیلی وازمات نہاری وکأنی انظر الى عرش ربی بارزا وکأنی انظر الى اہل الجنت یتزاورون فیہا وکأنی انظر الى اہل النار یتزاغرون فیہا۔ چند باتیں اس کے اندر انہوں نے فرمائی ہیں۔ ایک بات تو فرمایا، قد عزفت نفسی عن الدنیا، میرا نفس دنیا سے بیزار ہو چکا ہے۔ معلوم ہوا کہ ایمان کی حقیقت جس کے دل میں آ جاتی ہے وہ دنیا سے دوری اختیار کرتا ہے، دنیا سے بیزار ہو جاتا ہے۔ دوسری بات کہی، وہ اسحرت لذلک لیلی، اور رات جاگتا ہوں، عبادت کرتا رہتا ہوں، یہ دوسری علامت ہے ایمان کی حقیقت کی۔ اور تیسری بات انہوں نے کہی، وہ ازمات نہاری، دن میں روزہ رکھتا ہوں، پیاسا رہتا ہوں، بھوکا رہتا ہوں، مطلب یہ ہے کہ روزے دار ہوتا ہوں۔ اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا، وکأنی انظر الی عرش ربی بارزا، اور مجھے یوں محسوس ہوتا ہے گویا کہ میں اپنے رب کے عرش کا نظارہ کر رہا ہوں، اللہ اکبر۔ اور پھر اس کے بعد دوسری بات انہوں نے کہی، وکأنی انظر الی اہل الجنت یتزاورون فیہا، اور میں یوں محسوس کرتا ہوں گویا کہ میں جنتیوں کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کی زیارت اور ملاقات کر رہے ہیں۔ اور کہا، وکأنی انظر الی اہل النار یتزاغون فیہا، اور یوں محسوس کرتا ہوں گویا کہ میں جہنمیوں کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ رو رہے ہیں، بل بلا رہے ہیں۔ یہ کیفیتیں حضرت سیدنا حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمائی۔ ان کی یہ حیرت انگیز باتیں سن کر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، یا حارثہ عرفت فلزم، کہ ہاں اے حارثہ تم نے تو حقیقت کو پا لیا ہے، لہٰذا اس کو لازم پکڑو، یعنی ان صفات کو اپنے اندر باقی رکھنے کی کوشش کرو۔ حضرات، اس حدیث اور واقعے میں بڑی عبرت موجود ہے۔ غور کریں کہ ہر چیز کے لیے ایک لفظ بھی ہوتا ہے اور اس کی ایک حقیقت بھی ہوتی ہے۔
جیسے آپ کہیں گھر، یہ ایک لفظ ہے، اس کی حقیقت بھی پائی جاتی ہے. آپ کہیں زید، یہ ایک لفظ ہے اور اس کا ایک مسمہ بھی موجود ہے. آپ نے کہا گھڑی، ایک لفظ ہے اور اس کا ایک معنی موجود ہے. ہر چیز میں ایسے ہی ہے. لباس کہو، کھانا کہو یا کچھ اور کہو، یہ سب الفاظ ہیں اور ان سب کی ایک ایک حقیقت پائی جاتی ہے. لہذا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی سوال کیا تھا ان صحابی سے کہ تم کہتے ہو ایمان، یہ بتاؤ کہ تمہارے ایمان کی حقیقت کیا ہے. حضرت حارثہ نے جواب دیا اور کہا، یا رسول اللہ، میں نے ایمان کی جو حقیقت سمجھی ہے وہ یہ ہے کہ ایمان کی وجہ سے دنیا سے میرا نفس کنارہ کش ہو گیا ہے، بیزار ہو چکا ہے، اور اسی سے یہ بھی کیفیت میرے اندر پاتا ہوں کہ رات بھر جاگتا ہوں، اللہ کی عبادت کرتا ہوں اور دن بھر روزہ رکھتا ہوں، اور میرا حال یہ ہے کہ میں اپنے دل کی آنکھوں سے اپنے پروردگار کے عرش کا گویا نظارہ کر رہا ہوں، اور میرا حال یہ ہے کہ گویا میں دل کی آنکھوں سے اہل جنت کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ آپس میں مل رہے ہیں، ایک دوسرے کی زیارت کر رہے ہیں، اور میرا حال یہ ہے کہ گویا میں اپنی آنکھ یعنی دل کی آنکھ سے جہنمیوں کو دیکھ رہا ہوں، وہ عذاب میں گرفتار ہیں. یعنی جو کچھ کہ اللہ کے نبی سے اس کے بارے میں سنا تھا، وہ سب کچھ ان کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ایک حقیقت ہے، اس کے اندر کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں. اس جواب کو سن کر اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اے حارثہ، تم نے ایمان کی حقیقت کو سمجھ لیا ہے، پا لیا ہے، اس کو لازم پکڑو. اس سے معلوم ہوا کہ یہ ایمان کی حقیقت ان لوگوں کے دلوں میں ایسی جاگوزی ہو گئی کہ گویا جو کچھ کے سنا تھا اللہ کے نبی سے، جو کچھ کے پڑھا تھا، وہ سب کچھ ان کو گویا مشاہد ہو رہا تھا. بھائیو بزرگو، اس کے ساتھ ایک اور صحابی کا واقعہ عرض کرتا ہوں. ایک صحابی تھے حضرت عمیر، انصاری خاندان سے ان کا تعلق تھا. ان کے بارے میں حدیث کی کتابوں میں لکھا ہے کہ جنگ بدر کے موقع پر حضرت عمیر شریک جنگ تھے، اور ان کے ہاتھ میں کھجور کی ایک شاخ تھی جس میں کچھ کھجوریں تھیں، اور وہ اس شاخ میں سے کھجوریں کھا رہے تھے. اچانک کہنے لگے کہ اگر میں اس کو کھانے تک زندہ رہوں تو یہ تو بہت لمبی زندگی ہو جائے گی، یعنی اس کو کھاتے رہنے سے تاخیر ہو جائے گی جنت میں جانے سے، اس سے پہلے میں جنت میں جانا چاہتا ہوں. یہ کہہ کر وہ شاخ وہیں پر ڈال دی اور جنگ کے میدان میں چلے گئے اور جا کر شہید ہو گئے. یہ روایت مسلم شریف کے اندر موجود ہے. جو کچھ سنا تھا اللہ کے نبی سے، گویا کہ وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے. یہ کیفیت ہوتی ہے ان لوگوں کی جن کے دلوں کے اندر ایمان راسخ ہو جاتا ہے، پیوست ہو جاتا ہے، اور وہ ایمان کی حقیقت کو پا لیتے ہیں. بزرگان محترم، غور فرمائیے کہ یہ کیا تھا. ایمان کی ایک کیفیت تھی، ایمان کی ایک حالت تھی جو یقین کامل کے مراتب سے ان کو مل گئی تھی. آج ہمارا حال یہ ہے کہ ایمان کی بات بھی ہو رہی ہے اور ادھر نمازوں سے غفلت بھی جاری ہے، ادھر آخرت کی بات بھی ہو رہی ہے اور ادھر دیکھو تو جھوٹ بھی بول رہے ہیں، غیبت بھی کر رہے ہیں، گناہوں میں مبتلا ہیں اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے لیے تلے ہوئے ہیں. کیا ایمان کی حقیقت کو پانے کے بعد ایسا ہو سکتا ہے کہ آدمی یہ سب حرکتیں کرے؟ نہیں، اور ہرگز نہیں. وہ جب اللہ کو اور اللہ کے رسول کو اور آخرت کو مانتا ہے تو وہ دنیا کو اور دنیا کی فانی دولت کو، یہاں کی لذتوں کو اور خواہشوں کو لات مار دیتا ہے، اور اس کو اگر مزہ اور لطف اور کیف آتا ہے تو اللہ و رسول کے نام میں آتا ہے، اور اس کا حال وہ ہوتا ہے جو کسی نے کہا، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اب
اپنے ہی نہیں جو نبیوں کے سردار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں۔ اپنے ہی نہیں جو نبیوں کے سردار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں، کردار کی باتیں کرتے ہیں۔ وہ ہوں گے اور جو جنت کے گلزار کی باتیں کرتے ہیں، وہ ہوں گے اور جو جنت کے گلزار کی باتیں کرتے ہیں، گلزار کی باتیں کرتے ہیں۔ ہم ہیں آقا کے دیوانے سرکار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں۔ اپنے ہی نہیں جو نبیوں کے سردار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں، کردار کی باتیں کرتے ہیں۔ یہ شوق مجھے مجبور کرے میں ان کے نام پہ بک جاؤں، یہ شوق مجھے مجبور کرے میں ان کے نام پہ بک جاؤں، میں ان کے نام پہ بک جاؤں۔ جب لوگ کہیں بھی طیبہ کے بازار کی باتیں کرتے ہیں، دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی بات